मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज 28 अगस्त 2025 मैं ये वीलॉग बना रहा हूँ 3 खबरों के हवाले से। इसमें सबसे अहम खबर है आफाक अहमद साहब का जनूबी सिंध सूबे की तफसील से आगाह करना, अपने कराची में एक मकामी दफ्तर का इफ्तिताह करते हुए। टाइम्स ऑफ कराची की मैं न्यूज़ आपके सामने पेश करूँगा। इसी तरीके से इसी अखबार की दूसरी खबरें हैं। एक है दहशतगर्द फरहान गनी के हवाले से, और तीसरी खबर है पंजाब में जो सैलाब ज़दगान हैं उनको जो मुआवजे दिए जा रहे हैं, मैं उनका तकाबिल पेश करूँगा। कराची के जो हादसात में लोग शहीद होते रहें। मगर गुफ्तगू आगाज़ हम करेंगे आफाक अहमद साहब के बयान से। आफाक अहमद साहब ने इस खबर में आप पढ़ सकते हैं, मैं मुख्तसरन बता दूं कि जनूबी सिंध सूबे का जिक्र किया है कि सूबा बनेगा तो जनूबी सिंध सूबा बनेगा, सिर्फ कराची को सूबा बनाकर अपनी कौम को तकसीम नहीं होने दूंगा। फिर उन्होंने तफसील इसमें अखबार में है, अल्लाह बेहतर जानता है ये दुरुस्त है गलत है, लेकिन अखबार की खबर पढ़ रहा हूँ जो मोतबर अखबार है कि जनूबी सिंध क्या होगा, हैदराबाद, मीरपुर खास, टंडोला यार और सक्खर इसमें शामिल होंगे। अच्छा, बाकी खबर हम थोड़ी बाद में पढ़ेंगे, लेकिन हम ये समझें कि आफाक अहमद साहब का जनूबी सिंध सूबा है उसका जोग्राफिया क्या है जो बड़ा अहम है। तो आइए सबसे पहले हम जो है ना सिंध का जो जोग्राफिया है उसको हम समझते हैं। ठीक है, ये जनाब आइए ये जो है ये देखिए, अब ये सिंध का जोग्राफिया है। ठीक है, इसके अंदर इन्होंने जिक्र किया है सक्खर। आइए सबसे पहले सक्खर देखें तो ताकि हमारी बात तवालत का शिकार ना हो। ये है जनाब सक्खर, ये सक्खर है आप देख रहे हैं, और ये जनूबी सिंध सूबा बनेगा तो सक्खर को इसमें शामिल होना है। अगर सक्खर शामिल होता है तो सवाल ये पैदा होता है ये लड़काने का आप क्या करेंगे। चूंकि इन्होंने लड़काना का जिक्र नहीं किया है, दादू का जिक्र नहीं किया है, नवाबशाह का जिक्र नहीं किया है। इन्होंने जो जिक्र किया है वो जिक्र किया है कि कराची को अकेला सूबा नहीं बनने देंगे, हैदराबाद चाहिए, लेकिन हैदराबाद और कराची के दरमियान ठट्टे का क्या करेंगे। इन्होंने हैदराबाद के साथ मीरपुर खास का जिक्र किया है, लेकिन नवाबशाह का जिक्र नहीं किया है। ठीक है, जामशोरों का नहीं किया है। उसके बाद लाड़काना जो बहुत बड़ा एक शहर है, दादू भी है और शहदाद कोट है, सक्खर आ जाता है। तो सक्खर तो जनाब बिल्कुल इस मैप में शुमाल में है। मुझे नहीं मालूम आफाक अहमद साहब ने ये बयान दिया है नहीं दिया है। दिया है तो मैं पूछना चाहूँगा उनके जो दोस्त ये व्लॉग सुनते हैं वो उन तक मेरी गुजारिश लेके जाएं। वो एक मोतबर शख्सियत हैं, बहुत बड़ा नाम है महाजिर कौम में, एक उनके अंदर मुदब्बराना सलाहियत है। तो ये जनूब और शुमाल, अगर हम सिंध को जनूब शुमाल में तकसीम करते हैं, चूँकि उन्होंने जनूबी सिंध का है, तो जनूबी सिंध अगर सीधी लाइन खींचें तो नवाबशाह के पास खिंचती है। तो सक्खर ये कहाँ से जो है ये जनूब में आया, मेरी समझ से बाला तर है, और साथ साथ दीगर चीज़ें बात कर चुका। अच्छा, अब हम इस नक्शे को बंद करते हैं और दोबारा आफाक अहमद साहब के गुफ्तगू पर हम आते हैं। तो आफाक अहमद साहब जो हैं वो ये फरमाते हैं कि देखिए आप पढ़ लीजिए, हैदराबाद, मीरपुर खास, टंडोला यार, सक्खर शामिल होंगे। सक्खर तो भैया शुमाल में है, अनलेस के मुझे जोग्राफिया नहीं आता और आफाक साहब का जोग्राफिया मुख्तलिफ है या खबर गलत है। आफाक अहमद साहब ने मजीद फरमाया कि दुरुस्त मरदमशुमारी और शफाफ हल्का बंदी के बगैर सूबे की बात बेमानी है। यानी सूबे की अगर बात करनी है तो पहले मरदमशुमारी दुरुस्त करो, ठीक है ना, और शफाफ हल्का बंदियां करो। ठीक है, उसके बगैर वो सूबे की बात करना नहीं चाह रहे। ठीक है, यानी मन भर तेल चाहिए फिर राधा नाचेगी। ठीक है, तो ये आफाक अहमद साहब का बयान है, आपने पढ़ लिया है पूरा का पूरा, और उसके बाद हम इसे मजीद गुफ्तगू नहीं करेंगे। आप सोचिएगा, आफाक भाई से पूछिएगा, जनूब शुमाल सक्खर ये मेन सवालात हैं। उसके बाद हम अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए हम जो है यहाँ पर आते हैं। इसको मैप को भी हटा देते हैं, और ये जनाब अगली खबर है कि वफाकी हुकूमत का सैलाब में जहाँ बहक होने वालों के लवाहिकीन को 20-20 लाख मुआवजा देने का ऐलान। सैलाब क्या है? कुदरती आफत है, ठीक है ना, किसी इंतजामिया की गफलत नहीं है। लेकिन इंतजामिया जो है वफाक, सूबा नहीं है। कौन है? वफाक है। वफाक 20-20 लाख दे रहा है। ठीक है, वो वफाक जिसमें कराची के 2 वजीर हैं MQM के। ठीक है, वो वफाक जो MQM के बगैर धड़ाम से गिर जाए। मगर मेरा सवाल यह है कि इंतजामिया की गफलत से कराची में
ہر ہفتے ایک شخص جو ہے وہ ڈمپر مافیا کے ہاتھوں مارا گیا ہے. ٹھیک ہے, کراچی میں بھی سیلاب آیا ہے, قدرتی آفت سے نہیں آیا ہے, بھرے ہوئے نالوں کی وجہ سے آیا ہے, جو پیپلز پارٹی کی غفلت سے ہے, جو ایم کیو ایم کے ساتھ وفاق میں ایک اتحادی پارٹی ہے. تو میں سوال کرنا چاہوں گا ایم کیو ایم کے دو عظیم وزراء سے اور پوری ایم کیو ایم کی قیادت سے کہ کیا وہ بتا سکتے ہیں, کیا وہ وضاحت دے سکتے ہیں کہ وہ کس حیثیت میں وفاق میں بیٹھے ہیں جب ایک سب سے بڑی پارٹی اپنے صوبے میں 20-20 لاکھ قدرتی آفات کے لیے دے رہی ہے, اور آپ کے شہر کے اندر, آپ کے شہر میں آپ کی وفاقی اتحادی پارٹی پیپلز پارٹی جس کے وزراء کے ساتھ آپ کا سینیٹر سبزی والا جو ہے وہ جگہ جگہ گھوم کے تمغہ لگائے گھوم رہا ہے, تو اس نے کیا اس پہ کارروائی کی؟ سینٹ میں آپ نے قومی اسمبلی میں کیا کارروائی کی؟ اور یہ جو فیصلہ کابینہ نے کیا ہے کراچی کے شہداء کے لیے کیا ہے؟ اس کے بعد ہم اگلی خبر کی طرف آتے ہیں. عدالت نے پیپلز پارٹی رہنما فرحان غنی اور دیگر ملزمان کے جسمانی ریمانڈ میں 30 اگست تک توسیع کر دی. ایک تو اس میں لکھا گیا رہنما, مجرم نہیں لکھا گیا, ملزم نہیں لکھا گیا, رہنما, اور ریمانڈ میں توسیع اور تفصیل کے اندر بتایا جا رہا ہے کتنا ڈھیلا ڈھالا معاملہ چل رہا ہے جو عدالت میں ہوا ہے. اب اس کو ہم لے جاتے ہیں میجر کلیم کیس پہ. میجر کلیم کا جب کیس ہوا تھا تو آپ سب جانتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں اس زمانے کی ایم کیو ایم اس کو الٹ پلٹ کر دیا گیا تھا. ڈاکوؤں کے خلاف جو آپریشن تھا وہ ایم کیو ایم کے خلاف آپریشن ہو گیا تھا, اور اس ایم کیو ایم کے آپریشن کے نتیجے میں اس زمانے میں جو صوبائی وزیر تھے صفدر علی باقری وہ چھپتے پھرے تھے, اور انہیں کینیڈا سے آج تک پاکستان آنے کی اجازت نہیں ملی ہے. اب تک وہ وفاق کے ملک کے دشمن ہیں. ٹھیک ہے, ایسے ہی عمران فاروق جو 7 سال چھپے رہے ان کو اشتہاری مجرم قرار دیا گیا, اور وہ بالآخر ملک سے فرار ہوئے اور وہیں مر گئے, ان کو واپس آنے کی اجازت نہیں تھی. دونوں صورتحال ایک ہی ہیں, ایک 91 میں ہوئی, ایک 25 میں. وہ اشتہاری مجرم قرار پائے, اور یہ پیپلز پارٹی کے رہنما, ملزم نہیں, میں تو مجرم کی بات ہی نہیں کر رہا, اور ان کی آنکھوں پہ پٹی باندھ کر ان کو نہیں لے جایا گیا, ان کو جو ہے ہاتھوں میں ہتکڑی نہیں لگائی گئی عدالت کے کٹہرے کے باہر, اور انہوں نے بھی فوجی افسر کی پٹائی کی تھی جیسے صفدر باقری نے کی تھی. قوم کے لیے سوالیہ نشان ہے کہ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے. مہاجر قوم جو ہے وہ بہت خوش ہے, صوبوں کے پھلجڑیاں جو پھوڑی جا رہی ہیں, اور یہ پھلجڑیاں جو انار پھوڑے جا رہے ہیں صوبے کے, یہ باقاعدہ ایک ڈیزائن پر پھوڑے گئے ہیں. مخصوص صحافی یہ بات کر رہے ہیں جن کو ہدایت کی گئی ہے ایم کیو ایم کی وہ قیادت کہ جو ایک زمانے میں صوبے کی مخالفت کرتی تھی. ٹھیک ہے, اب وہ اچانک سے صوبے کی بات کر رہی ہے. مگر کیا بات کرنا کافی ہے؟ نعیم الرحمان صاحب نے کہا کہ 3 فون کال جائیں گی صوبہ بن جائے گا. ایسے ہی ہوتا ہے نا. 26ویں آئینی ترمیم کیسے ہوئی تھی؟ ہم چیخ چیخ کے مر گئے ایم کیو ایم کے لیڈروں سے کہ بھائی یہ موقع آ گیا 18ویں ترمیم کو درست کر دو. سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا 140 الف جو بڑی مبہم تھی ایم کیو ایم کی بدماشی, ایم کیو ایم کی نااہلی کی وجہ سے, ہم نے وہ الطاف پہ ڈال دی. سب سے بڑا نااہل وہ ہے. اب آپ جو ہیں اتنے سمجھدار لوگ سامنے آ گئے, اور اب تو ماشاءاللہ ایم کیو ایم متحدہ ایم کیو ایم ہے. ٹھیک ہے نا, وہ متحدہ ایم کیو ایم جو ہے وہ 26ویں ترمیم میں کچھ نہیں کر سکی. ٹھیک ہے, 140 الف جو سپریم کورٹ فیصلہ دے چکا, وہ فیصلے پہ آج تک عمل درآمد نہیں ہوا ہے. پیپلز پارٹی کی وفاق میں ایم کیو ایم پارٹنر ہے, مگر پیپلز پارٹی کی جو اپنی میئرشپ ہے وہ کراچی کو کچھ نہیں دے سکتی ہے. یہ المیہ ہے, یہ اصول نظریات کی دھجیاں بکھیرنا ہے. ایم کیو ایم والے بتائیں کب تک وہ کٹ پتلی بنے اس ریاست پاکستان
جو کہ ماں جیسی ہے مگر مہاجروں کے لیے وہ سوتیلی ماں ہے اور سندھ کے نسل پرستوں کے لیے وہ سگی ماں ہے، تو وہ اس سوتیلی ماں کے حکم پہ کب تک پاکستان کا جو کچن ہے اس کی گند صاف کرتے رہیں گے؟ پاکستان کے باتھ روم میں جو نسل پرستی کی جو ٹٹیاں لگی ہوئی ہیں ان کو وہ صاف کرتے رہیں گے، مگر مہاجر کے لیے وہ کچھ نہیں لے پائیں گے، اور لے کر بھی آئے ہیں تو کسی کے حکم پر صوبوں کا چورن، قوم کو چورن کھلایا جا رہا ہے۔ کیوں نہیں کہتے کہ جس نے اشارہ دیا ہے، جو ڈوریاں ہلا رہا ہے، اس سے کہو کہ صوبہ بنا دے، 27ویں آئینی ترمیم کرے، ساری پارٹیوں کو بٹھائے، پارٹیوں کو بٹھا کر یہ جو شک ہے، مجھے نمبر یاد نہیں آئین میں کہ صوبے بنانے کا طریقہ کار آئین میں درج ہے کہ صوبائی اسمبلیاں 2/3 اکثریت سے ووٹ دیں گی تو صوبہ بنے گا۔ جاؤ ہمت کرو، اس آئینی شک کو تبدیل کراؤ، اور جب تک تبدیل نہیں کرا سکتے ہو مہاجر قوم کو بیوقوف مت بناؤ۔ بہت بیوقوف بنا لیا تم نے، بہت تم نے کٹ پتلی تماشا کھیل لیا۔ مہاجروں کو کبھی پٹھانوں سے لڑانا، کبھی سندھیوں سے لڑانا، صوبے کے مسئلے پر اس سے قطع نظر کہ سندھی بولنے والوں میں کتنی بڑی تعداد نسل پرستوں کی ہے، مگر صوبے کی حساسیت پر مہاجر کو قربانی کا بکرا بنا کر ریاست پاکستان اپنی کوئی ڈیلنگ کر رہی ہے تو اس کی مذمت کی جانی چاہیے۔ مذمت نہیں کر رہے تو اس کے جھانسے میں آ کے یہ کھٹا میٹھا چورن نہ خود کھانا چاہیے نہ کھلانا چاہیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔